إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ میرے دادا جان دادا مرحوم حاجی خیر دین ولد حاکم دین ان کی قبر مبارک ہے. ماشاءاللہ آپ حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے. آپ ویسے تو بڑے نیک تھے, بڑی عبادت گزار تھے, لیکن آپ نے اپنے پیر و مرشد سے ایک دفعہ پوچھا کہ مجھے کوئی ایسا کام بتائیں کہ جو میں زیادہ اختیار کروں. تو آپ کے پیر و مرشد نے آپ کو دو کام بتائے تھے کہ اپنی پوری زندگی میں یہ دو کام نہیں چھوڑنے. ان میں ایک یہ کہا تھا کہ نماز نہیں چھوڑنی, دوسرا یہ کہا تھا کہ آپ نے جانور یعنی بھینس وغیرہ ضرور رکھنی ہے. تو الحمدللہ میں نے اپنی حیات میں دادا جان کو جب تک دیکھا ہے آپ نے کبھی بھی نماز نہیں چھوڑی, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے بھینس کم از کم کبھی دو کبھی چار ہوئی ہیں, کبھی ایک ہو گئی ہے, لیکن آپ نے جانور بھی ضرور رکھا ہے اپنی پوری زندگی میں. یعنی دو کام مصروف رہے ہیں, دنیا داری سے بچے رہے ہیں, پنجگانہ نماز پڑھتے رہے ہیں اور دیگر عبادت اپنی جگہ پر, لیکن یہ ان کے پیر و مرشد کی جو دو نصیحتیں تھیں وہ انہوں نے پوری زندگی پوری کی تھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کریم ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے فوت شدگان کو تمام مومنین مومنات کو شہدائے کربلا کے صدقے بخشش عطا فرمائے. آمین.